الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد الله لا إله إلا هو الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم قبل احترام حاضرين جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے اس تمام کائنات کو پیدا کیا بنی نوع انسان کی فلاح و بہبود کی خاطر ہر قسم کے جتن فرمائے بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندوں کو اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے انسان کو دنیا میں پیدا اس لیے کیا تاکہ وہ اس اکیلے کی عبادت کر سکے اس کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کرے جس اللہ کی عبادت کے خاطر ہمیں پیدا کیا گیا ہے وہ اللہ بڑی تعظیم و توصیف والا تسبیح و تکریم والا تحمید و تمجید والا اللہ ہے جس کے بے شمار نام ہیں جس کا ہر نام سب سے مکمل سب سے اعلیٰ سب سے کامل نام ہے جو ہر قسم کے عیب سے ہر قسم کی کمی سے ہر قسم کی کوتاہیوں سے ہر قسم کی لغزشوں سے پاک ہے اس کی جتنی صفات ہیں وہ اتنی ہی حسین اتنی ہی پیاری صفات ہیں جیسی اس کی ذات ہے اس کے جتنے کام ہیں وہ بڑے حکمتوں بھرے
بڑے ہی عظیم کام ہیں، اس کے جتنے فیصلے ہیں وہ اتنے ہی انصاف پسندانہ فیصلے ہیں، اللہ تعالیٰ کو اس کے ناموں اس کی صفات کے ساتھ جو جان لے پہچان لے، اس کے دل میں اللہ کی محبت اتنی گھر کر جاتی ہے کہ وہ اس دنیا کی ہر چیز کو اللہ کی محبت پر قربان کرنے تیار ہو جاتا ہے، اللہ کے احکام کی بجاوری میں، اللہ کی شریعت کی پابندی میں کبھی کوئی کسر نہیں چھوڑے گا، وہ آدمی جس نے اللہ کو حقیقی معنوں میں پہچانا ہو، اس کی صفات کو، اس کے ناموں کو جانا ہو۔ معزز حاضرین، جس توحید کی خاطر اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا، علماء کرام نے اس کی تین قسمیں بیان کی ہیں، ایک توحید ربوبیت جو اللہ نے پیدا کیا، جو اللہ نے بنایا، جو اللہ چلاتا ہے، جو اللہ تدبیر کرتا ہے، یہ تمام کے تمام اس کی ربوبیت میں داخل ہے، اور دوسری توحید اسماء و صفات کہ اللہ تعالیٰ کے بے شمار نام ہیں، اللہ کے بے شمار صفات ہیں، بندے کو اس کو پہچاننا چاہیے، اس پر ایمان رکھنا چاہیے، اس میں کسی دوسرے کو شریک نہیں کرنا چاہیے اور اس میں کسی مخلوق کو شامل نہ کرے، یہ توحید الاسماء و صفات ہے۔ اور تیسری قسم توحید العبودیہ، توحید الالوہیہ، یعنی مطلب یہ ہے کہ جس اللہ نے پوری کائنات کو پیدا کیا، جو اتنے بہترین ناموں اور صفات والا ہے، وہی تو ہے جو عبادتوں کا حقدار ہے، وہی تو ہے جو ہماری عبادتوں کا حق رکھتا ہے، اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت، اس کے علاوہ کسی اور کی اطاعت نہیں کی جاتی۔ معزز حاضرین، اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ تعالیٰ کے بہت سے عظیم بہترین کامل اور مکمل نام ہیں، ان ناموں کے ذریعے اللہ کو پکارا کرو، ان ناموں کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مانگا کرو، اللہ تعالیٰ اپنے ناموں سے مانگنے کو بڑا پسند کرتا ہے اور مانگنے پر اللہ تعالیٰ عطا بھی کرتا ہے۔ معزز حاضرین، اللہ کے ان بہترین ناموں میں سے ایک نام العظیم ہے، العظیم نہایت ہی عظیم الشان، نہایت ہی بلند، سب سے بڑا، سب سے اونچا، یہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں بڑا عظیم نام ہے العظیم۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس نام کا تذکرہ کیا اور نبی کریم علیہ السلام نے مختلف احادیث میں اس نام کا ذکر کیا اور نبی کریم علیہ السلام نے مختلف دعاؤں میں اللہ کے اس نام کے ذریعے اللہ سے مانگ کر کے دکھایا، مانگنا سکھایا، مانگنے کی تاکید کی۔ قرآن مجید کی سب سے بڑی آیت، سب سے عظیم آیت، آیت الکرسی، اس آیت کو اللہ تعالیٰ نے اپنے اسی نام پہ ختم کیا وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، کہ وہی سب سے بلند اور سب سے عظیم الشان ہے۔ اور اپنے نبی کو اللہ نے اسی بات کا حکم دیا اور اپنے نبی کے ذریعے پوری امت کو اسی بات کا حکم ملا فَسَبِّحْ بِسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمُ، اپنے عظیم الشان رب کا نام لے کر کے اس کی تسبیح بیان کرتے رہو، اس کی عظمت بیان کرتے رہو۔ معزز حاضرین، ابو داؤد کی روایت ہے، نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، الکبریاء ردائی والعظمۃ ازاری فمن نازعنی واحدا منہما قذفتہ فی النار، کہ کبریا بڑائی تکبر یہ میری چادر ہے، والعظمت ازاری اور عظمت عظیم الشان ہونا یہ میری تہبند ہے، یہ میری ازار ہے۔ اب یہ میری ازار اور میری چادر کو اگر کوئی چھینے،
اگر کوئی کسی اور کے حق میں ثابت کرے، اگر یہ صفات کسی اور کو دینا چاہے یا مجھ سے اس کو سلب کرنا چاہے، فمن نازعنی واحدا منہما، چاہے کبریائی ہو چاہے عظیم الشان ہونا ہو چاہے میری عظمت ہو، اگر اس پر کوئی حرف اٹھائے انگلی اٹھائے، قذفتہ فی النار، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اسے اٹھا کر کے جہنم میں پھینک دوں گا، قذفتہ فی النار، میں اسے اٹھا کر کے جہنم میں پھینک دوں گا۔ تمہارے حاضرین، عظمت اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، عظمت اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، عظیم اللہ تعالیٰ کا نام ہے۔ اور حقیقت میں ہر قسم کی تعظیم، ہر قسم کی تکریم، ہر قسم کی عزت، ہر قسم کی بڑائی، ہر قسم کی کبریائی اسی ایک اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے۔ تمام کی تمام کائنات اس کی عظمت کے سامنے جھکی ہے، تمام کے تمام چہرے اسی کی عظمت کے سامنے جھکے ہیں، تمام کی تمام آوازیں اس کے سامنے پست ہو جاتی ہیں، تمام دلوں پر اس کے نام سے کپ کپی تاری ہو جاتی ہے۔ یہ وہ اللہ ہے کہ جس کے سامنے تمام مخلوقات کی گردنیں جھک جاتی ہیں، یہ وہ اللہ ہے کہ جس کے سامنے چاروں نہ چار، چاہتے نہ چاہتے ہوئے بندے اس کے سامنے اس کی عظمت کہتے نیچے جھک جاتے ہیں، زمین پہ گر جاتے ہیں۔ یہ اس کی عظیم الشان صفت ہے، یہ اس کا عظیم الشان مقام ہے۔ اللہ لا الہ الا ہوا رب العرش العظیم، عرش عظیم کا وہی رب ہے، عرش عظیم کا وہی رب ہے، وہی اللہ ہے جس کے علاوہ حقیقت میں کوئی اور ذات عبادت کے لائق نہیں ہے۔ علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، فرمایا نبی نے کہ میں نے اسی پہ بھروسہ کیا ہے، اور یقیناً وہی ذات ہے جو عرش عظیم کی مالک ہے۔ معزز حاضرین، بندوں میں بھی ہمیں کچھ لوگ بڑے دکھتے ہیں، لوگوں میں بھی کچھ لوگوں کو عظمت، کچھ لوگوں کو بڑائی، کچھ لوگوں کو بزرگی، کچھ لوگوں کو غلبہ، کچھ لوگوں کو طاقت حاصل ہو جاتی ہے۔ کسی کو کسی کے مال کی وجہ سے بڑائی مل جاتی ہے، کسی کو کسی کی سلطنت و حکومت کی وجہ سے بڑائی مل جاتی ہے، کسی کو علم کی وجہ سے اونچا مقام مل جاتا ہے، کسی کو اس کی حکومت کی وجہ سے، پوسٹ کی وجہ سے یا کسی ذمہ داری کی وجہ سے بڑائی مل جاتی ہے۔ مسجد حاضرین، اللہ تعالیٰ کو وہ عظمت حاصل ہے، اللہ تعالیٰ کو وہ بلندی حاصل ہے، اللہ تعالیٰ کا وہ عظیم الشان مقام ہے کہ انسان کی عقل تک اس کو سوچ نہیں سکتی، انسان کی عقل اس کو سمجھ نہیں سکتی، انسان کی عقل اس کا ادراک نہیں کر سکتی۔ ان تمام حدود سے کہیں آگے بڑھ کر کے اس کی عظمت ہے، ان تمام سے کہیں آگے بڑھ کر کے اس کا مقام و مرتبہ ہے، ان تمام سے کہیں آگے بڑھ کر کے اس کا عزت و رتبہ ہے۔ معزز حاضرین، العظیم اگر کوئی ہے تو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی اور عظیم نہیں ہو سکتا۔ اللہ کو اپنے دلوں سے عظیم جانیں، اللہ تعالیٰ کی عظمت کو اپنے دلوں میں بٹھائیں، اللہ تعالیٰ کے مقام و مرتبے کو اپنے دلوں میں بٹھائیں۔ جس آدمی کے دل میں اللہ کی عظمت بیٹھ جائے، جو حقیقی معنوں میں اللہ کی عظمت کو اپنے دل میں مان لے، اپنے دل میں جگہ دے دے، اپنے دل پر قابو کروا لے، کہتے ہیں کہ وہ آدمی کبھی اپنی زبان سے ایسی بات نہیں بولے گا جو اللہ کو ناپسند گزرتی ہو، کیونکہ اس کے دل میں اللہ کی عظمت ہے، اس کے دل میں اللہ کی عظمت ہے، اس کے دل میں اللہ کا خوف ہے، اس کے دل میں اللہ کی بڑائی ہے، وہ اللہ کو سب سے عظیم مانتا ہے، تو کبھی اپنی زبان سے ایسی بات نہیں کہے گا جو اللہ کو ناراض کرنے والی ہو، کبھی وہ ایسا کام نہیں کرے گا جو اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والا ہو۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ اپنی ذات میں فی نفسہ ہی بڑا عظیم الشان ہے، اللہ اپنے علم میں بڑا عظیم الشان ہے، اللہ اپنے تمام ناموں میں عظیم الشان ہے، اللہ تعالیٰ سننے میں، دیکھنے میں، قدرت رکھنے میں، بلکہ اپنی تمام تر صفات میں سب سے عظیم ترین ہے۔ اور معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ اپنی قدرت میں بڑا عظیم الشان ہے، اللہ تعالیٰ اپنی قوت میں بڑا عظیم الشان ہے، اللہ تعالیٰ اپنے کاموں میں بڑا عظیم الشان ہے، اور اللہ تعالیٰ کسی سے بدلہ لینے پہ آ جائے، انتقام لینے پہ آ جائے تو سب سے عظیم الشان ہے، اس سے بڑی کوئی اور ذات نہیں ہو سکتی، اور اس کی حقیقت کو کوئی بندہ پہنچ نہیں سکتا، اس کی حقیقت کو کوئی عقل سمجھ نہیں سکتی۔ اتنا عظیم الشان اللہ تعالیٰ ہے، اس کی ہر چیز کامل ہے، اس کی عظمت کامل ہے، اس کی تمام کی تمام اسماء، تمام کی تمام صفات اللہ کے کامل ہیں۔ معزز حاضرین، انسان کو بھی عظمتیں ملتی ہیں لیکن یہ عظمتیں ناقص ہیں،
یہ وقتیاں ہیں، کچھ وقت کے لیے، کچھ دیر کے لیے اسے کہیں بڑائی مل جاتی ہے، کچھ دیر کے لیے اسے کہیں بڑائی مل جاتی ہے، کہیں مقام مل جاتا ہے، لیکن بہت ہی جلد ایسے ہوتا ہے، کیونکہ آفات آ جائے، کوئی مصیبت آ جائے، اس کی بڑائی ختم ہو جاتی ہے، اس کا مقام گر جاتا ہے، اس کا مقام گر جاتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اونٹنی تھی جو بڑی عظیم تھی، جو بڑی تیز رفتار تھی، جس کے ساتھ مقابلہ کرتی جیت جاتی، جس کے ساتھ مقابلہ کرتی آگے بڑھ جاتی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ اپنے دوستوں کے، اپنے ساتھیوں کے درمیان ہیں کہ ایک بدو اپنی اونٹنی لایا، اس نے اللہ کے نبی کی اس اونٹنی سے مقابلہ کروایا، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اونٹنی اس اونٹ سے ہار گئی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دیکھو، دنیا میں جو بھی جتنی بلندی پہ پہنچے، ایک نہ ایک دن گرتا ضرور ہے، ایک نہ ایک دن نیچے آتا ضرور ہے۔ تو معزز حاضرین، دنیا میں جس کو جو مقام مل جائے، جس کو جو مرتبہ مل جائے، جس کو جو عزت و عظمت مل جائے، ایک نہ ایک دن ختم ہوگی۔ ہو سکتا ہے کہ جوانی میں بڑا مضبوط رہا ہو، بڑھاپے میں وہ طاقت باقی نہیں رہ جاتی، ہو سکتا ہے اپنی خوشحالی میں بڑا بہتر رہا ہو، اپنی تنگحالیوں میں بڑا پریشان ہو کر کے رہ جاتا ہے، صحت مند میں مضبوط رہا ہو، بیماری میں آ کر کے کمزور پڑ جاتا ہے۔ یاد رکھے، ہر ایک کو کمزور پڑنا ہے، اس کی بڑائی ختم ہونی ہے، عظمت کو ختم ہونا ہے۔ وہ ذات جس کی عظمت ہمیشہ باقی رہے گی، سوائے اللہ کے کوئی اور ذات نہیں ہے جو ہمیشہ ہمیشہ سے عظیم ہے، عظیم الشان ہے، عظیم المقام ہے، عظیم المرتبت ہے، اپنی تمام اسماء و صفات میں عظیم ہے۔ معزز حاضرین، کتنے بڑے بڑے لوگ دنیا میں آ کر کے چلے گئے۔ فرعون اسی دنیا سے گزرا، ابو لہب اسی دنیا سے گزرا، قارون اسی دنیا سے گزرا۔ غرض یہ کہ بڑے بڑے جبار، بڑے بڑے ظالم اس دنیا سے گزرے، تمام کے تمام اپنی عظمت کھو بیٹھے، اپنی طاقت کھو بیٹھے۔ ان میں سے کسی ایک کو ایسے بتا دیں، کسی ایک کو ایسے بتا دیں جس نے اپنے آپ کو بیماری سے محفوظ رکھا ہو، جس نے اپنے آپ کو بیماری سے محفوظ رکھا ہو، کوئی نہیں بتا سکتا۔ یا ان بڑے بڑے جباروں کو، ان بڑے بڑے ظالموں کو لے لیں، کون ہے جس نے اپنے آپ کو موت سے محفوظ رکھا ہو؟ کون ہے جس نے اپنے آپ کو موت سے محفوظ رکھا ہو؟ کس نے ملک الموت کو روکا ہو کہ میری روح قبض نہ کی جائے؟ سب کے سب ذلیل ہوئے، سب کے سب کمزور پڑے۔ موت کے سامنے ہر ایک کی آ کر کے بولتی بند ہو جاتی ہے، ہر ایک اپنی عظمت، اپنا مقام، اپنی طاقت، سب کچھ کھو بیٹھتا ہے۔ یہاں آ کر کے ان کی عاجزی، ان کی کمزوری، ان کا غلام ہونا اللہ تعالیٰ کا بالکل واضح ہو جاتا ہے، اگرچہ کہ دنیا میں سب سے بڑے اونچے مقام و مرتبے پر کیوں نہ اس نے زندگی گزاری ہو۔ تو معزز حاضرین، اللہ کی عظمت کو اپنے دل میں بٹھانے کی کوشش کریں۔ جس دل میں اللہ کی عظمت بیٹھ جائے، اس دل میں کسی اور کی عظمت نہیں بیٹھتی۔ جو اپنے دل میں اللہ کی عظمت بٹھا لے، جو اپنے دل میں اللہ کی عظمت بٹھا لے، اللہ کی شریعت کی عظمت بٹھا لے، اللہ کے نبی کی عظمت بٹھا لے، جو شریعت کی پابندی اپنی زندگی میں لا لے، یاد رکھے دنیا میں کبھی وہ ذلیل نہیں ہوتا۔ دنیاوی نقصان ہو جائے تو ہو جائے، آخرت میں کامیابی اور سرخروئی ہمیشہ اس کا نتیجہ بنتی ہے، اس کے نتیجے میں اسے ملتی ہے۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات میں العظیم اور العظمہ، یہ اللہ کا نام اور اللہ کی صفت ہے۔ اللہ کا نام اگر لے لیا جائے، اس کی عظمت ایسے دل پہ آپ کے ہونی چاہیے، ایسے دل و دماغ پر اس کا اثر آپ پہ ہونا چاہیے، دل و دماغ ایسے آپ کے اس کے تابع ہونا چاہیے کہ اس کا نام آ جائے تو آپ پوری دنیا ترک کر دیں، کبھی اس کی مخالفت میں نہ جائیں۔ معزز حاضرین، بخاری کی روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بنت جون سے شادی کر لی، کسی نے اسے سکھا دیا، بڑی خوبصورت تھی، کسی نے سکھا دیا کہ جب اللہ کے نبی آئیں تو کہہ دو اعوذ باللہ منک، اعوذ باللہ منک، میں تم سے اللہ کی پناہ مانگتی ہوں۔ عربی نہیں جانتی تھی، اللہ کے نبی آئے، اللہ کے نبی قریب پہنچے، ہاتھ لگانا چاہا، اس نے کہا اعوذ باللہ منک، میں اللہ کی تم سے پناہ مانگتی ہوں،
یہ الفاظ سننا تھا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لقد عذت بعظیم الحقی باہلک، تم نے بہت بڑی ذات کی پناہ مانگ لی ہے، تم نے عظیم الشان ذات کی پناہ مانگ لی ہے، جاؤ اپنے گھر واپس چلی جاؤ، اللہ کا نام آنا تھا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بغیر چھوئے کے اس عورت کو اس کے گھر واپس لوٹا دیا۔ یہ عظمت اللہ کے نام کی کہ ایک مرتبہ اللہ کا نام آ جائے تو اس کے خلاف کبھی بندہ نہ جائے، اس کے خلاف کبھی بندہ نہ جائے۔ اللہ کے نام کی عزت و تعظیم یہ ہے کہ اللہ کی شریعت کی مکمل طور پر پابندی ہو۔ معزز حاضرین، بندے کو اللہ کی عظمت ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے، بندے کو اللہ کی عظمت ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے۔ اللہ کی تعظیم یہ ہے کہ اللہ کا کثرت سے ذکر کریں، اللہ کو کثرت سے یاد کریں۔ رکوع میں سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، اللہ کی عظمت بیان کی جاتی ہے، اس عظیم اللہ کی پاکی بیان کی جاتی ہے۔ رکوع سجدے میں سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمہ، پاکی بیان کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ کی، اس کی عظمت صفت بیان کرتے ہوئے۔ رکوع سجود میں جو نماز زندگی کا مقصد ہے، عبادت زندگی کا مقصد ہے، عبادتوں میں نماز سب سے پہلا رکن ارکان اسلام میں توحید کے بعد، کلمہ لا الہ الا اللہ کے بعد، اس میں حالت رکوع سجدے میں اسی عظمت کا نام لیا جاتا ہے، اسی عظیم کو یاد کیا جاتا ہے، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ اور معزز حاضرین، اللہ کی تعظیم اس بات میں بھی ہے کہ اللہ کے احکام کی آپ پابندی کریں، اللہ نے جس بات کا حکم دیا اس کو آپ کریں، اور اللہ تعالیٰ نے جس سے روکا، اللہ نے جس سے منع کیا، اس سے اپنے آپ کو روک لیں۔ یہ اللہ کی تعظیم میں شامل ہے، یہ اللہ کی تعظیم نہیں ہے کہ اللہ کسی بات کا حکم دے آپ اس کی مخالفت کریں اور آپ کے دل میں اللہ کی عظمت ہو، ایسے نہیں ہو سکتا۔ اللہ کسی جگہ سے روک دے، کسی کام سے روک دے، آپ وہاں پر پائے جائیں، آپ اس کام کو کریں اور آپ کے دل میں اللہ کی عظمت ہو، ایسے ہو نہیں سکتا۔ اللہ کی تعظیم یہ ہے کہ آپ اللہ کے احکام کی پابندی کریں، اللہ نے جس سے روکا اس سے آپ رک جائیں، اللہ کی کتاب قرآن مجید کی عظمت آپ کے دلوں میں ہو، اس کی تلاوت آپ کریں، اللہ کے احکامات آپ مانیں، قرآن مجید کی عزت، اس کا مقام، اس کا مرتبہ آپ کے دلوں میں ہو۔ اللہ کی تعظیم میں یہ بھی شامل ہے کہ اللہ کے نبی کی عزت آپ کے دلوں میں ہو، اللہ کی تعظیم میں یہ بھی شامل ہے کہ اللہ کے نبی کے صحابہ کا مقام و مرتبہ آپ کے دلوں میں ہو، جن کو اللہ نے اپنے نبی کی سنگت اور صحبت کے لیے اختیار کیا۔ اور اللہ کے نبی کی تعظیم میں یہ بھی شامل ہے کہ آپ ازواج مطہرات، ہماری اپنی ماؤں، اللہ کے نبی کی بیویوں کا احترام کریں۔ اور اللہ کی تعظیم میں یہ بات بھی شامل ہے کہ اللہ کے نبی کے جو شاعر ہیں، اللہ کے نبی کے جو ثابت شدہ آثار مبارکہ ہے، ان آثار کی تعظیم کی جائے۔ اور اللہ کی تعظیم میں یہ بھی شامل ہے کہ اللہ کے گھروں کی تعظیم ہو، اللہ کے گھروں کا پاس و لحاظ رکھا جائے، اللہ کے گھر میں اللہ کے آداب کا، شریعت کے آداب کا خیال رکھا جائے۔ بہتر لباس پہننا، آواز نہ کرنا، بہتر انداز میں بیٹھنا، دوسروں کو تکلیف نہ دینا، اچھی نیت سے آنا، اللہ کے ذکر و اذکار میں لگے رہنا، اونچی آواز میں بات نہ کرنا، یہ تمام کی تمام اللہ کے گھر کی تعظیم میں شامل ہے، جو اللہ کی تعظیم میں شامل ہے۔ اور اسی طریقے سے تعظیم میں یہ بھی آتا ہے کہ بندہ مسجد کو آئے، اللہ کے گھر کو آئے، تو ایسے کپڑوں میں آئے کہ جن کپڑوں میں وہ بڑے سے بڑے دنیا کے آدمی کے پاس جانا پسند کر سکتا ہو۔ بالکل بوسیدہ کپڑوں میں آنا، گندے کپڑوں میں آنا، معمولی لباس میں آ جانا، یہ اللہ کے گھروں کی تعظیم، اللہ کی تعظیم کے خلاف ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ نے جو فریضے رکھے ہیں، اللہ نے جو فرائض مسلمانوں پہ بیان کیے، ان تمام فرائض کی پابندی کرنا، یہ اللہ کی تعظیم میں ہے۔ اور اللہ کی تعظیم میں یہ بھی داخل ہے کہ اللہ کلمہ لفظ الجلالہ، اللہ اگر کہیں لکھا ہو، اس پیپر کی، اس ورقے کی حفاظت کی جائے، اس کو زمین پہ ڈال دینا، اس کی بے حرمتی کرنا، یہ اللہ کی تعظیم کے خلاف ہے۔ وَمَن يُعَظِّمْ شَاعِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، اللہ کے ان شاعر کی جو تعظیم کرتا ہے، یہ دلوں کے تقوی کی نشانی ہے۔
یہ دلوں کے تقوی کی نشانی ہے کہ دل میں تقوی ہے، دل میں اللہ کا ڈر ہے، تبھی جا کر کے وہ اللہ کے شاعر کی تعظیم میں لگا ہے۔ ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا وَمَن يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ عِندَ رَبِّهِ، جو اللہ کے ان حرام کردہ چیزوں، باعزت چیزوں کی تعظیم کر لے، یہ اللہ کے نزدیک اس کے لیے بڑے خیر و خوبی کا باعث بنے گا، اجر و ثواب کا باعث بنے گا۔ اللہ کی تعظیم میں یہ بھی شامل ہے کہ اللہ کا نام احترام سے لیا جائے، اللہ کا نام حلال جگہ استعمال کیا جائے، اللہ کا نام پاک جگہ استعمال کیا جائے، اللہ کا نام خامخواہ قسموں میں نہ لیا جائے، خامخواہ اللہ کے نام کی قسمیں نہ کھائی جائے۔ یہ تمام کی تمام باتیں اللہ تعالی کی تعظیم میں داخل ہوتی ہیں۔ اور معزز حاضرین، قیامت کے دن جب جہنمی اپنے جہنم میں جانے کے اسباب کا ذکر کریں گے، یا قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جہنمیوں کے جہنم میں جانے کے جن اسباب کا ذکر کیا، اس میں یہ بات پیش کی انہو کان لا یؤمن باللہ العظیم، کہ یہ آدمی اپنے عظیم اللہ پر کبھی ایمان نہیں رکھتا تھا۔ یہاں پر اللہ نے اپنی صفت عظیم ذکر کی ہے، انہو کان لا یؤمن باللہ العظیم، یہ اس عظیم الشان اللہ پر ایمان نہیں رکھتا تھا جس کے بدلے میں اللہ نے اسے جہنم رسید کیا۔ تو معزز حاضرین، اللہ کی عظمت کو پہچاننے کی کوشش کریں، اللہ کی عظمت دلوں میں بٹھانے کی کوشش کریں، اپنے عمل میں اللہ کی عظمت ہو، اپنی زبان پر اللہ کی عظمت ہو، اپنے اکیلے پن میں یا برملا طور پر کیوں نہ ہو، ہر جگہ اللہ کی عظمت آپ کی زندگی میں، آپ کے اعمال میں، آپ کی زبان پر، آپ کے اقوال میں ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقت میں اللہ کی عظمت کو سمجھنے، اس کی عظمت کو اپنے دلوں میں بٹھانے اور اس کی صحیح معنوں میں تعظیم کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمین، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کا نام عظیم ہے، اللہ کا نام ہم سے تعظیم چاہتا ہے، اور اس تعظیم میں یہ بات بھی داخل ہے کہ اللہ کے نیک بندوں کی عزت، اللہ کے نیک بندوں کی تعظیم کی جائے، خصوصی طور پر جو اللہ کی شریعت کا علم رکھتے ہوں، جو شریعت کی پابندی کرتے ہوں، ایسے لوگوں کی تعظیم کرنا، ایسے لوگوں کی عزت کرنا، ایسے لوگوں کے مقام کو سمجھنا، یہ اللہ تعالیٰ کی تعظیم میں داخل ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی تعظیم میں شامل ہے۔ اور معزز حاضرین، اللہ کا نام عظیم، اتنا عظیم ہے کہ مختلف تکلیف کے حالات میں، مصیبتوں کے حالات میں، بیماریوں کے حالات میں، تنگیوں کے حالات میں، اسی اللہ کے عظیم نام سے اللہ سے بندہ اگر مانگے، اللہ تعالیٰ یقین اس کی پکار کو سنتا ہے، اللہ تعالیٰ یقین اس کی مانگی ہوئی چیزوں کو عطا کرتا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، اگر کوئی بیمار کی تیمارداری کے لیے چلا جائے، کسی بیمار کے پاس جا کر کے، اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک، اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک، میں اللہ عظیم سے، عظیم الشان اللہ سے سوال کرتا ہوں جو عرش عظیم کا رب ہے، اس بات کا میں اس سے مطالبہ کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تو اس بندے کو شفا دے دے۔ اگر اللہ کے اس عظیم نام کو لے کر کے، اللہ کے اس عظیم نام کو لے کر کے دعا مانگ لے، نبی کریم علیہ السلام کہتے ہیں اگر اس کی موت لکھی ہو تو مرے گا، اور موت نہ ہو تو یقین اللہ تعالیٰ اسے شفا دیں گے، اللہ تعالیٰ اسے تندرست کریں گے۔ یہی اللہ کا عظیم نام لے کر کے بندہ جب دعا کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو بھی قبول کرتے ہیں۔ مصیبت کے حالات میں ہو، تکلیف کے حالات میں ہو، ٹینشنز میں ہو، ڈپریشن میں ہو، یا کسی بھی حالت میں ہو، ایسے وقت میں نبی کریم علیہ السلام نے کرب کی جو دعا سکھائی ہے وہ یہ دعا ہے، لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات و رب العرش العظیم، یعنی دعا ایسے کریں، لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم،
عظیم کا اس میں اللہ نے تذکرہ کیا، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، یہاں پر بھی اللہ نے عظیم کا تذکرہ کیا۔ عظیم اللہ کا ایسا نام ہے کہ مصیبتوں میں، تکلیفوں میں، بیماریوں میں بندہ اگر اللہ کا اس عظیم نام پکار لے، اللہ کے اس عظیم الشان نام کو لے لے، تو اللہ تعالیٰ اس کی مصیبتوں کو، تکلیفوں کو، بیماریوں کو، تنگیوں کو دور کر دیتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پاکیزہ، سب سے وزنی کلمات ترازو میں، سب سے وزنی کلمات ترازو میں، اور اللہ کو سب سے پسندیدہ کلمات جو ہوں گے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ اس میں بھی اللہ نے اپنی صفت عظیم کا تذکرہ کیا، اپنی صفت عظیم کا تذکرہ کیا۔ تو یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کی یہ عظیم صفت، اللہ نے اپنا نام جو عظیم رکھا ہے، یقیناً یہ نام اپنے اندر بڑی تاثیر رکھتا ہے۔ اس نام کے بڑے معنی ہیں، اس نام کے بڑے معنی ہیں۔ بندہ اس نام کے معنی کو، اس نام کے مطلب کو، اس نام کی حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کرے اور اس کو اپنے دلوں میں اتارنے کی کوشش کرے، اللہ کی عظمت، اللہ کی بڑائی کو اپنے اوپر غالب کرنے کی کوشش کرے، اللہ کا خوف اپنے دلوں میں پالے، تو یاد رکھے اللہ تعالیٰ زندگیوں کو بڑا کامیاب کر دیتے ہیں، زندگیوں میں بڑی کامیابیاں نظر آتی ہیں۔ معزز حاضرین، بڑے افسوس کے ساتھ ہماری زندگیوں میں اللہ کی جو بے شمار نافرمانیاں ہماری زندگیوں میں لگی ہیں، اللہ کی طرح طرح سے ہم نافرمانیاں کرتے ہیں، غصہ دلانے کے کام کرتے ہیں، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کی عظمت ہمارے دلوں میں بیٹھی نہیں ہے۔ وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِ، وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِ، لوگوں نے اللہ کو جیسے پہچاننا تھا ویسے نہیں پہچانا، لوگوں نے اللہ کی وہ قدر نہیں کی جو قدر کرنی چاہیے، لوگوں نے اللہ کی وہ عظمت نہیں جانی جو عظمت جاننی چاہیے۔ اگر جانتے تو اللہ کی نافرمانی نہ کرتے، جانتے تو اللہ کی نافرمانی نہ کرتے۔ فرشتوں کی مثال لیں، فرشتوں کی مثال لیں، فرشتے کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، کیونکہ ان کے دلوں میں اللہ کی عظمت ہے، وہ اللہ کی عظمت کو قبول کر چکے ہیں، تسلیم کر چکے ہیں۔ یخافون ربہم من فوقہم، اپنے اوپر اپنے رب کی ذات سے ہمیشہ اور ڈرے ہوئے رہتے ہیں۔ ویفعلون ما یؤمرون، جو حکم ملے اس کی تعمیل کرتے ہیں۔ لا یعصون اللہ، کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے۔ اور فرشتے کوئی معمولی مخلوق نہیں ہیں۔ ایک کے تعلق سے میں بیان کر دوں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مجھے اس بات کی اجازت ملی ہے کہ عرش کو جو فرشتے اٹھائے ہوئے ہیں ان کی صفت میں بیان کروں۔ کہتے ہیں ان میں سے ایک فرشتے کی صفت ایسی ہے کہ اس کی کان کی لو سے لے کر کے، کان کے نچلے حصے سے لے کر کے کندھے تک، اتنا بڑا وہ فرشتہ ہے، اتنا عظیم وہ فرشتہ ہے، اتنا بڑا وہ فرشتہ ہے کہ کان کی لو سے لے کر کے کندھے تک کا جو فاصلہ ہے، جو ڈسٹینس ہے، اس کو گزارنے کے لیے 700 سال لگ جائیں گے۔ 700 سال لگیں گے فرشتے کی کان کی لو سے اس کے کندھے تک پہنچنے کے لیے، تو اس کی ذات کیسی ہوگی، وہ فرشتہ کیسے ہوگا؟ وہ فرشتہ اللہ کے حکم کے تابع ہے، کبھی وہ نافرمانی نہیں کرتا، کیونکہ اللہ کی عظمت کو وہ جانتا ہے، اللہ کی عظمت کو وہ مان چکا ہے، اللہ کا خوف اس پر طاری ہے۔ اور اللہ اتنا عظیم ہے، اللہ اتنا عظیم ہے کہ روایات میں آتا ہے کہ تمام آسمان و زمینوں کو لے کر کے اگر اللہ تعالیٰ ہتھیلی میں رکھ لے تو رائی کے دانے سے کہیں زیادہ وہ چھوٹا اللہ کی ہتھیلی میں نظر آئے گا۔ تو معزز حاضرین، جو اتنی عظیم ذات ہو اس کی کبھی نافرمانی نہ کرے، اس کو کبھی ناراض نہ کرے، اس کو غصہ دلانے والے کام نہ کرے، اس کی عظمت کو اپنے دلوں میں بٹھائیں، اور جہاں تک ہو سکے اس کی فرما برداری، شریعت کی فرما برداری، اس کی تعظیم، دین کے احکام کی تکمیل اور اس کے شاعر کی تعظیم کریں۔ یہ دلوں کے تقوی کی نشانی ہے، دنیا میں بابرکت ہونے کی نشانی ہے، اور آخرت میں کامیابی کی نشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کی عظمت کو اپنے دل میں بٹھانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ اپنے سامنے ہمیں محسوس کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے ہمیں ہمیشہ ڈرے رہنے، اس کی شریعت کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسی اکیلے عظیم اللہ کا ماننے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور اسی کی اطاعت و فرما برداری میں ہمیں خاتمہ فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحمل
حملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.